Assalamu alaikum, this is Naveed Anjum. Today I'll let you know that how to introduce yourself in an interview. Your introduction actually plays an effective role in an interview. क्या आप चाहेंगे कि आपने जब इतने सालों की मेहनत की हुई है, आपने इतना सारा पैसा इन्वेस्ट किया हुआ है आज तक, जो आपने अपनी स्टडीज़ के ऊपर लगाया है और आपने जो जितना टाइम लगाया हुआ अपनी स्टडीज़ के ऊपर, जब आप इंटरव्यू के लिए जाते हैं तो आपका इंटरव्यू फेल हो जाए, आप वो जो जॉब के लिए जब जहाँ आप जा रहे होते हैं या किसी स्कॉलरशिप को विन करने के लिए जो आप इंटरव्यू दे रहे होते हैं तो आपका वो फेल हो जाए, आपकी इतने सालों की मेहनत, आपका इतना सारा पैसा, आपका इतना सारा टाइम जो आपने लगाया उसके ऊपर वो फेल हो जाए। मेरा नहीं ख्याल कि आप लोग ऐसा चाहेंगे। तो जब आप इंटरव्यू देने बैठते हैं तो इफ़ योर इंट्रोडक्टरी पार्ट इज़ नॉट दैट मच गुड इन योर इंटरव्यू, तो आई थिंक दैट द इंटरव्यूअर में फील डिसअपॉइंटेड। तो वो आपका दिल से इंटरव्यू नहीं ले पाएगा और वो डाउट में रहेगा कि अब पता नहीं ये इस जॉब के लायक है भी या नहीं। तो कोशिश करें कि अपना बेस्ट से बेस्ट दें और जितना ज़्यादा रिफ़ाइन और अच्छा अपना इंट्रोडक्टरी पार्ट जो आपका सेल्फ़ इंट्रोडक्शन होता है उसको जितना ज़्यादा अच्छा कर सकते हैं, बेहतर कर सकते हैं, उसको आप करें। और आज मैं आपको कुछ टिप्स बताऊंगा जो कि आपने अडॉप्ट करने हैं अपने इंट्रोडक्शन के हवाले से, और कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो आपने अवॉइड करनी है अपने इंट्रोडक्टरी पार्ट के अंदर। सो द फर्स्ट पार्ट इन द इंट्रोडक्शन सेक्शन इज़ बी योर सेल्फ। कोशिश करें कि ख़ुद लिखें, राइट डाउन इट बाय योर सेल्फ, कि कहीं से कॉपी ना करें। मेरी वीडियो से भी आप गाइड ले सकते हैं, किसी दूसरे ज़रिए से भी जो है ना गाइडलाइंस आप ले सकते हैं कि आपका जो इंट्रोडक्शन पार्ट है उसमें कौन कौन सी चीज़ें होनी चाहिए। जितना आप ख़ुद अपने बारे में जानते हैं, आप ख़ुद अपने बारे में बता सकते हैं, उससे ज़्यादा बेटर कोई दूसरा बंदा, कोई दूसरा इंसान नहीं बता सकता। ना मैं बता सकता हूँ, ना ही कोई थर्ड पर्सन बता सकता है। तो कोशिश करें कि बी योर सेल्फ। और सेकंड पॉइंट जो है, सेकंड स्टेप आपके इंट्रोडक्शन के वाले से, वो है ड्यूरेशन ऑफ़ योर इंटरव्यू। तो ड्यूरेशन के हवाले से ये है कि नॉर्मली आप कोशिश करें इन ऑन एन एवरेज जो है ना आपका 1 मिनट का इंटरव्यू सेक्शन तैयार होना चाहिए। आप ये भी कोशिश देखें, कभी कभी ऐसा भी होता है कि जो इंटरव्यूअर होता है उसके पास टाइम की कमी होती है और वो चाह रहा होता है कि आप जल्दी से जल्दी जो है ना इसको कंक्लूड करें, अपने जो इंट्रोडक्टरी पार्ट होता है आपका। तो आपके पास जो है ना डिफरेंट वेरिएंट्स होने चाहिए आपके इंटरव्यू के, कि आप अगर आपको 30 सेकंड्स के अंदर आपका इंटरव्यू देना है तो वो आप इंटरव्यू कैसे देंगे। अगर आपको 1 मिनट का इंटरव्यू देना है तो वो आपने कौन कौन सी ऐसी चीज़ें जो आपने ओमिट करनी है या आपने इंक्लूड करनी है अपने इंटरव्यू पार्ट के अंदर। और समटाइम्स ऐसा भी होता है कि आपका जो इंटरव्यूअर होता है, जो आपका इंटरव्यू लेयर होता है, वो आपको मज़ीद सुनना चाह रहा होता है। तो आपको कैसे जो है ना आपके पास इतना मटेरियल होना चाहिए आपके इंट्रोडक्टरी पार्ट के अंदर कि आप अगर उसको 2 मिनट तक भी एक्सटेंड करना चाहें तो आप उसको ईज़िली कर सकें। तो आपका जो ड्यूरेशन है आपका इंट्रोडक्शन पार्ट का, वो आप कोशिश करें कि वेरिएशन उसमें आप रखें, डिफरेंट वर्जन्स आपके पास मौजूद होने चाहिए। 30 सेकेंड्स, 1 मिनट, 1.5 मिनट्स और 2 मिनट्स तक जो है ना आपके पास उसकी ड्यूरेशन ऑफ़ योर इंटरव्यू उसका पार्ट आपके पास मौजूद होना चाहिए। थर्ड स्टेप जो है वो है आपका प्रिपेयर इन एडवांस। आपका जो इंट्रोडक्टरी पार्ट है वो आप एडवांस में प्रिपेयर करके रखें, ना कि आप जिस दिन आपका इंटरव्यू हो आप उस दिन जो है ना अपना मटेरियल, आपका इंट्रोडक्शन आप प्रिपेयर कर रहे हो, आपका जो सेल्फ इंट्रोडक्शन है तो उसमें कौन कौन सी चीज़ें आती है। कोशिश करें कि जो रिलेटेड मटेरियल है जॉब के वाले से, अगर आप जॉब के लिए आप इंटरव्यू दे रहे हैं या अगर आप किसी स्कॉलरशिप को विन करने की कोशिश कर रहे हैं, आप स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करना चाह रहे हैं, उसके लिए आप इंटरव्यू दे रहे हैं, तो उनसे रिलेटेड मटेरियल जो है ना वो आप कोशिश करें, जो मटेरियल आप प्रिपेयर कर रहे हैं वो डालें। उनमें आपकी आ जाती हैं स्किल्स, आ जाती हैं आपकी अचीवमेंट्स, आ जाती हैं जो कि आपको शो करें, रिप्रेजेंट करें दैट यू आर द सूटेबल कैंडिडेट फॉर दैट जॉब और फॉर दैट स्कॉलरशिप। उसमें जो मैं आपको एग्जांपल के तौर पे बता देता हूँ कि जो अपने मटेरियल में ऐड करना है, कौन कौन सी चीज़ें आप ऐड कर सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू लेट देम नो दैट व्हाट इज़ योर नेम। फॉर एग्जांपल माय नेम इज़ नवीद अंजुम। और इसके बाद आप अपनी क्वालिफ़िकेशंस आप बता सकते हैं। कोशिश करें रिसेंट से जो है ना शुरू करें और जो आपकी पास तक जा रही हैं मेजर जो आपकी एजुकेशन है, जो आपकी क्वालिफ़िकेशंस, वो आप मेंशन करें। फॉर एग्जांपल मैं बताता हूँ कि आई डिड माय मास्टर्स with specialization in water resources and irrigation engineering from UT Texla.
اس کے بعد میں مینشن کروں گا کہ میں نے بیچلرز کی ہے، وہ میں نے یو ٹی ٹیکسلا سے کی ہے، اور میں نے اینڈ آئی پاس مائی ایف ایس سی فرام اے گورنمنٹ کالج آف ڈیرہ غازی خان. اور یہ میجر جو ہے نا جو آپ کی کوالیفیکیشنز آپ کی ایجوکیشن وہ مینشن کریں، نہ کہ آپ اپنی جو آپ کی 5th کلاس کی آپ کی جو ہے آپ پاس ہوئے ہیں، آپ 8th کلاس میں، وہ جو آپ کی وہ مائنر میں آ جاتی ہیں، تو وہ کوشش کریں اس کو اوائڈ کریں تاکہ آپ اپنا بھی ٹائم بچا سکیں اور جو آپ کا انٹرویور ہے ان کا بھی ٹائم بچا سکیں. ان کا ٹائم بہت قیمتی ہوتا ہے. ایجوکیشن اور کوالیفیکیشنس کے بعد جو ہے نا آپ کے پاس آ جاتی ہیں کہ آپ کے پاس ایکسپیرینس جو ہے وہ آپ مینشن کریں. آپ کے پاس کوئی فیلڈ کا ایکسپیرینس ہے، آپ کے پاس ٹیچنگ کا ایکسپیرینس ہے، آپ کے پاس ریسرچ ایکسپیرینس ہے. جو کوشش کریں اس ایکسپیرینس کو زیادہ ہائی لائٹ کریں جس کے ریلیٹڈ آپ انٹرویو میں اپیئر ہو رہے ہیں جس جاب کے لیے، وہ زیادہ ہائی لائٹ کریں، پوائنٹ آؤٹ کریں وہ چیز. اور اس کے بعد آپ کی آ جاتی ہیں جی سکلز. آپ کے اندر جو بھی کیپیبلٹیز ہیں، آپ کے اندر سکلز ہیں. فار ایگزامپل آپ کے اندر ریسرچ پوٹینشیل ہے، یا آپ کوئی ایسی جاب ہے اسپیسیفک جو کہ آپ جو ہے نا اچھے طریقے سے جو ہے نا آپ کر سکتے ہیں. آپ کے اندر کوئی آئی ٹی کی سکلز ہیں، آپ کے اندر مینجمنٹ کی سکلز ہیں، آپ وہ پوائنٹ آؤٹ کریں، مینشن کریں ان کو. اس کے بعد آ جاتی ہیں آپ کی اچیومنٹس. آپ کے پاس جو بھی اچیومنٹس ہیں، فار ایگزامپل آپ نے کوئی ایوارڈ ون کیا ہوا ہے، آپ کو کوئی گولڈ میڈل ملا ہے، کوئی بھی ایوارڈ کے حوالے سے آپ وہ کر سکتے ہیں. آپ کو کوئی اسکالرشپ مل گئی ہے، فار ایگزامپل آپ کو کوئی نیشنل اسکالرشپ ملی ہے، پیس اسکالرشپ ملی ہے، ایچ ای سی ملی ہے، یا آپ کو کوئی انٹرنیشنل اسکالرشپ، فار ایگزامپل میں میکسٹ پہ یہاں پہ پڑھ رہا ہوں تو میکسٹ جاپانیز گورنمنٹ اسکالرشپ آپ کو ملی ہے، تو وہ آپ کی اچیومنٹ کے اندر آ جائے گی. وہ آپ اپنے انٹرویو میں لازمی اپنے اچیومنٹ سیکشن کے اندر جب آپ اپنا انٹرویو کرا رہے ہیں اس میں آپ مینشن کریں. اس کے بعد جو فورتھ اسٹیپ ہے، فورتھ پوائنٹ ہے آپ کے انٹروڈکشن پارٹ کے اندر، وہ ہے کہ لیڈ دا انٹرویو. اس سے مراد یہ ہے کہ آپ کچھ کی ورڈز، آپ کا جو لاسٹ پارٹ ہوگا آپ کا انٹرویو کا، اس میں کچھ کی ورڈ سینٹینس میں لازمی ایڈ کریں، کوشش کریں تاکہ آپ کا نا ایک سکوپ نکل آئے کہ جہاں سے آپ کا جو انٹرویور ہے وہ اس ڈومین میں سے یا اس لاسٹ سینٹینس میں سے آپ سے سوال کر سکے. فار ایگزامپل میں ایگزامپل دے دیتا ہوں. میرے فادر جو ہے نا پولیس میں ہیں، تو میں ان کو بتاؤں گا کہ بیکاز دس پروفیشن واز ان مائی بلڈ، دیٹس وائی آئی چوز دس پروفیشن، پولیس ڈپارٹمنٹ. تو اسی طرح سے آپ اگر انجینئرنگ کے حوالے سے ہیں تو آپ یہ بھی بتا سکتے ہیں. آپ ڈائریکٹلی یہ بتانے کے بجائے کہ یور فادر از این انجینئر، آپ یہ بتائیں کہ دس پروفیشن واز ان مائی بلڈ، دیٹس وائی آئی چوز انجینئرنگ فیلڈ. تو یہ چیز نا زیادہ جو ہے نا اس طرف لے کے جائے گی کہ آپ ان کو لیڈ کر رہے ہوتے ہیں کہ جب آپ لاسٹ پارٹ میں ہوں گے اپنے سیلف انٹروڈکشن کے، تو وہ ان کے ذہن میں یہ چیز نقش ہونے کے چانسز زیادہ ہیں. اور وہ جو آپ کا انٹرویور ہوگا وہ کوشش کرے گا کہ وہ جو آپ نے کی ورڈز پوائنٹ آؤٹ کیے ہوں گے اور آپ چاہ بھی رہے ہوں گے کہ وہ آپ سے سوال کریں، وہ آپ سے سوال کرے گا. موسٹ آف دا ٹائم ایسا ہوتا بھی ہے، وہ آپ سے سوال کرتے ہیں، آپ کا کویشچن کا سکوپ ہے وہ اس ڈومین میں سے وہ نکل آتا ہے. تو آپ اپنے انٹرویو کو لیڈ کر سکتے ہیں. آپ کا جو ٹائم ہے، ٹائم سپین جو انہوں نے فکس کیا ہوتا ہے 3 منٹ 4 منٹ یا 5 منٹ، جتنا بھی ان کا، چاہے 10 منٹ کا ہے، چاہے آدھے گھنٹے کا ہے، وہ آپ ٹائم کنزیوم ایزیلی کر سکتے ہیں اور آپ اپنی مرضی سے جو ہے نا اپنے انٹرویو کو لیڈ کر سکتے ہیں اس طرح جو آپ اپنے کی ورڈز کچھ چھوڑ جائیں تاکہ وہ آپ سے سوال کر سکیں. 5th اسٹیپ اور 5th پوائنٹ جو ہے وہ ہے کہ پریکٹس کریں. آپ کا جو انٹروڈکشن پارٹ ہے، آپ کا جو سیلف انٹروڈکشن جو آپ نے اپنے انٹرویو کے دوران کرانا ہے اپنا، اس کی پریکٹس لازمی کریں. آپ مہینہ پہلے آپ اپنی پریکٹس کر لیں. آپ سال پہلے اپنا کم از کم آپ نے جو انٹرویو دینا ہے اس کی جتنا پہلے اور جلدی آپ اپنے انٹروڈکشن کی پریکٹس شروع کر دیں گے، اتنا زیادہ آپ جو ہے نا کانفیڈنس سے آپ اپنا سیلف انٹروڈکشن اپنے انٹرویو کو دے پائیں گے. اور آپ پریکٹس کے دوران آپ یہ بھی کر سکتے ہیں، آپ اپنے کسی فرینڈ کو جو ہے نا آپ انٹرویو دے سکتے ہیں. آپ اپنے گھر میں بھی موجود ہیں، اگر آپ کسی فیملی ممبر کے سامنے آپ اپنا انٹرویو دیں، آپ گلاس کے سامنے، شیشے کے سامنے کھڑے ہو جائیں، آپ انٹرویو دے سکتے ہیں. آپ پریکٹس کریں، جتنی زیادہ پریکٹس کریں گے، پریکٹس میکس اے مین پرفیکٹ. تو کوشش کریں پریکٹس جتنی زیادہ ہو سکے آپ کریں. اور لاسٹ میں جو ہے نا وہ میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ اسٹے کام. جب آپ انٹرویو دے رہے ہوں تو باقی ساری چیزوں کو جو ہے نا آپ سائڈ پہ رکھ دیں. صرف اپنے ذہن میں یہ رکھیں کہ آپ نے آج تک جتنا بھی آپ نے جو محنت کی ہے، آپ نے آپ کی جو اسٹڈیز پہ آپ نے جتنا پیسہ انویسٹ کی ہے، آپ نے جتنا ٹائم انویسٹ کی ہے، یہ وہ دن ہوتا ہے جب آپ اپنی وہ ساری چیزوں کا آپ ریوارڈ لینے جا رہے ہوتے ہیں. تو باقی ساری چیزوں کو سائڈ پہ رکھ دیں اور اپنے اندر جو ہے نا کانفیڈنس کو بھر کے رکھیں.
ڈیورنگ دا انٹرویو. اور کوشش میں امید کرتا ہوں کہ جو ہے نا جو میری یہ گائیڈ لائنز ہیں آپ کو مدد دیں گی, اور میں دعا کرتا ہوں کہ آپ جو ہے نا جس جاب کے لیے انٹرویو دے رہے ہیں یا جس اسکالرشپ کے لیے آپ انٹرویو دے رہے ہیں اس کو سکسیزفلی ون کر پائیں. اور اس ویڈیو کو جتنا ہو سکے شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے استفادہ حاصل کر سکیں. اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.